الحمد لله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا صاحب التعاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض لم اسمه مكتوب مشفوع منقوش في الله والقلم جسمه مقدس مطهر منور في البيت والحرم شمس الذهاب بجا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم وجود والكرم والله سمه وجبريل خادمه والمعراج سفره إلى سدرة المنتهى مقامه قاب قوسين جد الحسن والحسين بالقاب يا عليا مظهر العجائب تدعونا لك في النوائب وفي المغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي صلوات الله عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المذمومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم يا علي أنت وشيعتك هم الفائزون صلوات الله صلى الله عليه وسلم حضرات ایک بار میں بھی گزارش کرتا ہوں آپ حضرات سے کہ دیکھیے گلشن میں پھول اچھے لگتے ہیں مگر اگر وہ پھول گلدستے کی شکلوں میں آ جاتے ہیں تو اور خوبصورت لگتے ہیں فرشی اعلیٰ پہ آپ بیٹھے ہیں آپ حسینیت کا مصدر قریب آ جائیے جو لوگ سہارا دے کے بیٹھے ہیں حسین والوں نے ہمیشہ سہارا دیا ہے دوسروں کو ہاں مولا آپ کو سلامت رکھیں گفتگو مستقل مزاجی سے انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ اسی عنوان پر تمام مجالس آپ کی سماعتوں کے حوالے کروں میرا عنوان گفتگو ہے کہ کامیاب کون اور جو حدیث میں نے آپ کی سماعتوں کے حوالے کی ہے اس میں اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا ہے کہ یا علی انت وشیعتک ہم الفائزون اے علی آپ کامیاب ہیں اور آپ کے شیعہ کامیاب ہیں یہ میرا ایسا موضوع ہے کہ اگر چاہوں تو ایک لفظ میں مکمل کر دوں اور اگر چاہوں تو اس کو کان کے پاروں کی طرح پھیلا دوں آپ کہیں گے کہ یہ کمال آپ کے پاس کیسے آیا کہ یہ کمال ایسے آیا کہ اس علی کے فضائل بیان کرنے ہیں کہ جو پھیلتا ہے تو 30 پاروں کا قرآن بنتا ہے سمٹتا ہے تو بیٹا مٹتا ہے عنوان گفتگو ہے کامیاب کون آپ ماشاءاللہ تشریف لائے مولا آپ کو سلامت رکھے اس کی جزا فرش ادا پانے کی جزا ہم نہیں دے سکتے کسی کو اس کی جزا وہ دے گا کہ جس نے بڑی عقیدتوں کے ساتھ یہ فرش ادا بچھائی تھی کائنات میں سب سے پہلے فرش ادا بچھانے والی فٹانے والی شہزادی کا نام ہے جناب زینب سلام اللہ علیہا عنوان ہے کامیاب کون اس میں شہزادی کے خطبات بھی انشاءاللہ مولا سجاد کے خطبات بھی انشاءاللہ آئیں گے بڑا تفصیلی عنوان ہے یہ تو ہم پر لوگوں نے الزامات لگائے کہ صاحب
ये जो शिया हैं, ये जो लोग हैं, बड़ी तवज्जो उनवान ज़हन में रखिएगा, उनवान है कामयाब कौन। हम पर लोगों ने इल्जामात लगाए और एतराजात किए, 1400 साल हो गए, दुनिया वाले हम पर एतराज कर रहे हैं, हर फिरका हम पर एतराज करता है कि ये फर्श-ए-आज़ा बिछाना गलत है, ये आलम उठाना गलत है, ये ताजिया सजाना गलत है, ये मातम करना गलत है, ये कमा जनी गलत है, ये सीना जनी गलत है। हमने कहा क्यों गलत है हुजूर? कहने लगे इसलिए गलत है कि शहादत सआदत है, शहादत पर रोना नहीं चाहिए। अब पता नहीं मीडिया यहाँ तक पहुंचा ये खबर लेकर या नहीं, हमारे हिंदुस्तान में बाबरी मस्जिद थी, जो बड़ी मशहूर मारूफ मस्जिद थी, उसको मुनहदिम कर दिया गया। इस साल 8 दिसंबर को एक पेपर में एक न्यूज आई और फोटो के साथ वो खबर आई। का क्या खबर थी? का खबर ये थी कि कुछ लोग उन लोगों के शोक में बैठे हैं, उन लोगों का गम मना रहे हैं कि जो लोग बाबरी मस्जिद के लिए शहीद हुए, वो लोग गम मना रहे हैं जो हमसे कहते थे कि शहादत सआदत है, शहादत पर रोना नहीं चाहिए। तो हमने कहा हुजूर आप गम क्यों मना रहे हैं? कहा ये लोग बाबरी मस्जिद के लिए शहीद हुए हैं। हमने कहा आप हमें क्या बताइए कि ये लोग बाबरी मस्जिद के लिए तो शहीद हुए हैं, लेकिन क्या इन्होंने बाबरी मस्जिद बचा ली? क्या इन्होंने बाबरी मस्जिद बचा ली? कहा नहीं, बाबरी मस्जिद नहीं पाए। हमने कहा अगर बाबरी मस्जिद नहीं बचा पाए तो फैसला आप कीजिए कि इनकी शहादत कामयाब थी या नाकामयाब। कहा अगर बाबरी मस्जिद बचा लेते तो शरीयत तो इनकी शहादत कामयाब थी, चूंकि बाबरी मस्जिद नहीं बचा पाए तो इनकी शहादत नाकामयाब हो गई। भाई बड़े अफसोस की बात है, जिसकी शहादत कामयाब नहीं है उसकी शहादत पर तो हम मना रहे हैं, जो हुसैन ने सारी शरीयत बचा ली। कामयाब है कि नहीं है? हुसैन से बड़ा कामयाब कौन होगा? तो हमने फर्श-ए-आज़ा बिछाया, लोगों ने कहा फर्श-ए-आज़ा बिछाना गलत। हमने आंसू बहाए, लोगों ने कहा आंसू बहाना गलत। हमने गाजी का परचम उठाया, कहा लोगों ने कि परचम उठाना गलत। हमने जरी सजाई, लोगों ने कहा कि जरी सजाना गलत। हमने ताजिया उठाया, लोगों ने कहा ताजिया उठाना गलत। हमने जुलजनाह निकाला तो लोगों ने एतराज किया कि ये जुलजनाह गलत। भाई बड़ी तवज्जो, हम पर 1400 साल से एतराजात हो रहे हैं, मगर हमने न फर्श-ए-आज़ा बिछाना छोड़ा, न हमने अलम उठाना छोड़ा, न हमने। अगर आपके दिल को बात जाए तो जरा बोलिएगा, इसलिए कि खिताबत की नहीं जाती है, खिताबत करवाई जाती है। अगर मेरे सामईन आमादा रहेंगे तो इंशाल्लाह कुछ बातें आपको सुना के जाऊंगा और कुछ मोहतरम बातें आप तक पहुंचा के जाऊंगा। हम पर 1400 साल से इतराज के साहब, ये फर्श-ए-आज़ा बिछाना गलत, ये मातम करना गलत, ये जुलूस निकालना गलत, ये सजना सजाना गलत, ये ताबूत उठाना गलत, लेकिन हमने 1400 साल से अपना मिजाज नहीं बदला। हम फर्श-ए-आज़ा बिछाते थे, फर्श-ए-आज़ा बिछाते हैं और फर्श-ए-आज़ा इंशाअल्लाह बिछाते रहेंगे। हम अलम उठाते थे, हम अलम उठाते हैं और इंशाअल्लाह उठाते रहेंगे। हम ताजिया उठाते थे, हम ताजिया उठाते हैं और इंशाअल्लाह उठाते रहेंगे। देखिए हमने अपना मिजाज नहीं बदला, हमने शहादत पर गम मनाना था, हमने मनाया, लोगों ने एतराज किया। भाई लोग उस वक्त कामयाब होते कि जब वो हम पर एतराज करते और हम फर्श-ए-आज़ा छोड़ देते, हम अलम छोड़ देते, हम ताबूत छोड़ देते, हम जुलजनाह छोड़ देते। हमने ना फर्श-ए-आज़ा छोड़ा, ना हमने गम मनाना छोड़ा, लेकिन हम कामयाब कैसे हुए, वो नाकामयाब कैसे हुए? भाई अगर हम छोड़ दें तो वो कामयाब, और अगर हम करते रहे तो हम कामयाब। अगर वो हमारे मिजाज को बदल दे तो वो कामयाब, और अगर हम उनके मिजाज को बदल दे, दोस्तों थोड़ी सी तवज्जो, अगर हम उनके मिजाज को बदल दे तो हम कामयाब हो गए ना। तो हमने शहादत पर शोक मनाना नहीं छोड़ा, तो अब उन्होंने भी क्या किया कि जब मुहर्रम की पहली तारीख आई तो जलसा कायम कर दिए कि फला कायम शहादत, फला कायम
ہم اس لیے کامیاب کہ ہم جن کا یوم شہادت مناتے ہیں ان کا یوم ولادت بھی مناتے ہیں. اور سنیں, یوم ولادت کا پیدائش کا جو معاملہ ہوتا ہے وہ بڑا ٹپیکل ہوتا ہے. سب کو یاد نہیں رہتی تاریخ کہ کون کہاں پیدا ہوا, کیسے پیدا ہوا, کس معاشرے میں پیدا ہوا, لیکن کن کی تاریخ یاد رہتی ہے؟ کیا ان حضرات کی تاریخ یاد ہوتی ہے جو کسی بڑے گھر میں پیدا ہو؟ بچوں میرے دوستو, کیا ان کی تاریخ ہے؟ کسی بادشاہ کے گھر میں کوئی پیدا ہوا تو بادشاہ کا بیٹا ہے, فلاں تاریخ کو پیدا ہوا, شہر میں یہ ماحول ہو گیا تھا اس ولادت پر, فلاں جگہ مٹھائی بٹ رہی تھی, مبارکباد کے سلسلے تھے, میڈیا نے بھی کور کیا, لوگوں کو پتا چل گیا. تو مسئلہ کیا ہے؟ کم مسئلہ یہ ہے ان کی ولادت کے بارے میں پتا ہوتا ہے, ان کی ولادت کسی بڑے گھر میں ہو. اللہ نے کہا اے علی, میرے گھر سے بڑا تو بڑا گھر نہیں دے سکتا, میں تجھے اپنے گھر میں بلاؤں گا اور اپنے گھر میں بلا کے ساری کائنات کو بتاؤں گا. دیکھیں ماشاءاللہ مولا کرم ہے کہ ہمیں جہاں علی کی یوم ولادت معلوم ہے وہی نبی کی بھی یوم ولادت معلوم ہے. اس لیے کہ نبی کا ہوئے ابو طالب کے گھر میں. بھائی آپ تو سنتے ہیں کہ مولا علی علیہ السلام کعبے میں پیدا ہوئے, کیسے پیدا ہوئے؟ کہا اللہ نے کہا حل جزاء الاحسان الا الاحسان, احسان کا بدلہ ہے احسان. تو ابو طالب کے گھر میں پیدا ہوئے نبی, اللہ نے کہا اے ابو طالب تیرے گھر میں میرا نبی پیدا ہوا ہے تو میرے گھر میں تیرا علی. مولا آپ کو سلامت رکھے, ابھی تو گفتگو کا آغاز ہے اور ایک دو دن تو ایسا ہوتا ہے کہ ذاکر کو بھی محسوس ہوتا ہے کہ کہاں تک اس کو بولنا ہے, کہاں تک ہمارے سامعین ہیں. اور ماشاءاللہ ہم جہاں گئے, ہم جس ماحول میں گئے, ہم نے فرش ادا نہیں چھوڑا, ہم اپنے وطن میں رہے تب بھی ہم نے حسین کا ذکر کیا, ہم یہاں آ گئے تب بھی ہم نے حسین کا ذکر کیا, ہماری زندگی بھی حسین, ہماری حیات کا مقصد بھی حسین. حسین ہے محور حیات, اسی لیے حسین والے کامیاب ہیں. جہاں بھی حسین والے رہے وہاں کامیاب رہے, پرائے دیش میں بھی اپنی سی خون ڈھونڈ لیتے ہیں. کیا کروں, شاعر بھی ہوں, پرائے دیش میں بھی اپنی سی خون ڈھونڈ لیتے ہیں, علی والے علی والوں کی خوشبو ڈھونڈ لیتے ہیں. ہم نے اپنا مزاج نہیں بدلا, تلاش کر کے ڈھونڈ کے پہنچ جاتے ہیں کہ مجلس کہاں ہو رہی ہے. اس لیے کہ سکون جو ملتا ہے دل کو فرش ادا پانے کے بعد, پرائے دیش میں بھی اپنی سی خون ڈھونڈ لیتے ہیں, پرائے دیش میں بھی اپنی سی خون ڈھونڈ لیتے ہیں, علی والے علی والوں کی خوشبو ڈھونڈ لیتے ہیں. مسلمانوں کی آنکھوں کو نظر پھر کیوں نہیں آتا, ارے فضائل جب میرے مولا کے ہندو ڈھونڈ لیتے ہیں. پیچھے والوں کو جو بعد میں آئے ہیں ان کو زحمت نہ ہو, ایک بار میں آپ کو دعوت رحمت اور دیتا ہوں, قریب تھوڑا سا اور آ جائے. اور دیکھیے ہر انسان کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ وہ وی آئی پیز کے پاس بیٹھے. بڑی عظیم بات عرض کر رہا ہوں, ہر آدمی کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ وہ وی آئی پی کے پاس بیٹھے. ابھی کوئی منتری آ جائے, کوئی منسٹر آ جائے تو ہر آدمی یہ چاہے گا کہ اس منتری کے ساتھ تصویر ہو جائے, ہر آدمی یہ چاہے گا کہ اس منتری کے پہلو میں بیٹھ جائے, ہر آدمی یہ چاہتا ہے کہ وی آئی پی کے قریب سے قریب تک ہو جائے. ارے دنیا والوں, یہ فرش ادا ہے, اس فرش ادا پر اللہ کے بنائے ہوئے وی آئی پی آتے ہیں.
وہ آتے ہیں کہ جن کے قدموں میں ساری کائنات ہے, وہ آتے ہیں کہ جن کے صدقے میں یہ کائنات پیدا ہوئی ہے. اہل بیت علیہ السلام آتے ہیں, بڑا شرف ہے اس فرشِ ادا پر بیٹھنے کا. تو میں عرض کر رہا تھا کہ کامیاب کون, اگر تم ہمارا مزاج بدل لو تو تم کامیاب, اور اگر ہم تمہارا مزاج بدل دیں تو ہم کامیاب. تو ہمارا مزاج نہیں بدلا, لوگوں نے اعتراضات کیے کہ صاحب یہ سینہ زنی کرنا غلط, یہ سوگ منانا غلط, یہ غم منانا غلط. تو ہم نے کہا کہ دیکھیں آپ ہم پر اعتراض کرتے ہیں تو آپ نے بھی اب یوم شہادت منانا شروع کر دیا. فلا کا یوم شہادت, فلا کا یوم شہادت, فلا کا یوم شہادت. تو آپ اپنے بزرگوں کا یوم شہادت تو منا سکتے ہیں مگر یوم ولادت نہیں منا سکتے. ہم نے دیکھی علی علیہ السلام کا یوم شہادت بنایا تو یوم ولادت میں منایا. ہم دنیا کو بتاتے ہیں 13 رجب کو چراغا کر کے, محفلیں منا کے, منقبتیں سنا کے کہ ہمارا علی خانہ کعبہ میں نازل ہوا. بڑی احتیاط سے لفظ استعمال کر رہا ہوں میرے دوستو. ہم بتاتے ہیں کائنات کو کہ 13 رجب ہمارا علی خانہ کعبہ میں نازل ہوا. 21 رمضان کو تابوت نکال کے بتاتے ہیں کہ ابن ملجم کی ضربت علی کے سر پر لگی تو میرا مولا شہید ہوا. ہم 10 محرم کو حسین کا غم مناتے ہیں تو 3 شعبان کو حسین علیہ کی ولادت مناتے ہیں. ہم 10 محرم کو عباس کا عالم اٹھا کے بتاتے ہیں کہ آج عباس کی شہادت ہوئی تھی تو ہم 4 شعبان کو غازی عباس کی ولادت بھی مناتے ہیں. بڑی توجہ آپ حضرات کی, آپ یوم شہادت تو منا سکتے ہیں مگر یوم ولادت نہیں منا سکتے. اس لیے کہ یوم ولادت منائیں گے تو کہیں گے کیا لوگوں سے کہ یہ پیدا ہوئے تو کافر تھے, پیدا ہوئے تو کافر تھے, بچپنا کافر تھا, میرا پن کافر تھا, جوانی کافر تھی, ماں کافر تھی, باپ کافر تھا, دادا کافر تھا, سلسلہ کافر تھا, خون کافر تھا, معاشرہ کافر تھا. اس لیے ہمارے بچوں کو شعور ہے کہ کہاں نعرہ لگانا چاہیے, کہاں نعرہ نہیں لگانا چاہیے. اور علی کا نام دیکھیے, اہل بیت, انسان لاکھ کتابیں پڑھ لے عالم نہیں ہوتا, لاکھ کتابیں پڑھ کے انسان عالم نہیں ہوتا. آدم کا علم کیا ہے, کتنی کتاب. کہاں نعرہ نہیں لگانا چاہیے. اور علی کا نام دیکھیے, اہل بیت, انسان لاکھ کتابیں پڑھ لے عالم نہیں ہوتا, لاکھ کتابیں پڑھ کے انسان عالم نہیں ہوتا. آدم کا علم کیا ہے, کتنی کتابیں پڑھی تھی آدم نے, کتنی کتابیں آئی تھی, کتنی کتابیں لکھی گئی تھی. قرآن نازل ہوا تھا, زبور نازل ہوئی تھی, تورات نازل ہوئی تھی, انجیل نازل ہوئی تھی, کوئی کتاب نازل نہیں ہوئی. تو آدم عالم کیسے ہو گئے؟ ہائے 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 ہائے, کہاں ہے میرا سامعین, آدم عالم کیسے ہو گئے؟ آدم نے پہچانا پنجتن کو. تو پنجتن کی معرفت کا نام ہے علم. میں معصوم نے ارشاد فرمایا, العالم من عرفنا والجاہل من لم یعرفنا. عالم وہ ہے جسے ہماری معرفت ہے, جاہل وہ ہے جسے ہماری معرفت نہیں ہے. تو ہم نے یہ نام, یہ اہل بیت کا تذکرہ گھٹیوں سے لیا ہے. ہماری ماؤں نے ہمیں لوریوں میں سنایا ہے علی, تو یہ نام بڑا عظیم ہے. اسی لیے ضروری ہے کہ لہجہ لہجہ, لمحہ لمحہ علی کا نام زبان پر رکھا جائے. دیکھیے کامیاب کون, کہاں کہاں کامیاب. آج جمعرات کا روز ہے, ہر جگہ حدیث قصہ پڑھی جاتی ہے. ہم لوگ صاحب اعتراض بھی کچھ لوگوں نے کیا کہ صاحب حدیث قصہ نہ پڑھیے, دعائے کمیل پڑھیے. بڑی توجہ آپ حضرات کی, دعائے کمیل پڑھیے, حدیث قصہ نہ پڑھیے. ارے جہالت کی باتیں کیوں کرتے ہیں, یہ کہیے کہ دعائے کمیل بھی پڑھیے. اگر بات پہنچ جائے تو بڑی توجہ, یہ کہیے کہ دعائے کمیل بھی پڑھیے اور حدیث قصہ بھی پڑھیے. کہ حدیث قصہ کیوں نہ پڑھیں, کس آپ معتبر نہیں ہے. بڑی توجہ, معتبر نہیں ہے. 300 سکا راوی جو ہیں,
علم رجال کی نظر میں میرے پاس موجود ہے, میں دکھاؤں گا. 300 اور ان 300 میں صرف شیعہ علماء نہیں ہے, سنی علماء بھی ہیں, وہ بھی ہیں جو ہمارے مذہب سے تعلق نہیں رکھتے مگر چونکہ راوی ہیں تو انہوں نے حدیث قصہ کی روایت کی ہے. کتاب کا نام ہے فاطمۃ الزہرا اور کتاب کے مؤلف کا نام ہے علامہ امینی, انہوں نے اس کتاب کو تحریر کیا ہے. شہزادی کی عظمتیں کون سمجھے گا ان کی عظمتیں. نبی آئے, آج جمعرات ہے تو میں سوچ رہا ہوں کہ حدیث قصہ کے عنوان سے کچھ آپ کو بتاؤں. دیکھیے اہل بیت کہاں کہاں کامیاب ہے, ہر آدمی چاہتا ہے کہ ان سے جڑے جو کامیاب ہو. کیوں؟ اس لیے کہ کامیاب کے راستے پر چلیں گے تو کامیاب ہوں گے, ناکام کے راستے پر چلیں گے. نبی آئے, روئے عن فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا انہا قالت دخل علی ابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. شہزادی فرماتی ہے کہ دنوں میں سے ایک دن میرے بابا میرے گھر آئے اور کہا اے بیٹی فی بدنی زوفن, میں اپنے بدن میں زوف محسوس کر رہا ہوں. یا نبی اللہ ڈاکٹر کے پاس جائیے, تھکیے گا نہیں. دیکھیے اگر گفتگو سننا ہے تو آمادگی کے ساتھ سنیے. نبی آئے جناب فاطمہ کے گھر, کا زوف بدن محسوس کر رہا ہوں, بدن میں کچھ کمزوری محسوس کر رہا ہوں. تو یا نبی اللہ بدن میں کمزوری ہے تو ڈاکٹر کے پاس جائیے, حکیم کے پاس جائیے, طبیب کے پاس جائیے. یہ تو سیدہ کا کیوں آ رہے ہیں؟ تو میں دنیا کو بتانا چاہتا ہوں کہ سیدہ کا درد دنیا کو شفا دیتا ہے. سیدہ کا درد دنیا کو شفا دیتا ہے, لہذا میں درے سیدہ پہ آئے ہوں, زوفے بدن لیے ہوں. بہت آرام سے سن لیا آپ نے. نبی نے ارشاد فرمایا فی بدنی زوفن, میں اپنے بدن میں زوف محسوس کر رہا ہوں. کون ہے یہ نبی؟ کہ اس کی جبین پہ عالم نور میں جب اس کی جبین پہ پسینے کے قطرات آئے تو کسی پسینے سے آدم بنا, کسی پسینے سے نوح بنا, کسی پسینے سے موسیٰ بنا, کسی پسینے سے عیسیٰ بنا. ایک ایک قطرے سے